शाहीनों ने बीमार कैंगरूज में जान डाल दी। बेंगलुरु में ऑस्ट्रेलिया ने 368 रन का पहाड़ खड़ा कर दिया। 10 रन पर कैच छूटा, फिर वार्नर ने कहीं का ना छोड़ा। पहली विकेट पर 259 रन बनाए। मिचेल मार्श और वार्नर दोनों ने सेंचुरी स्कोर की। हारिस रऊफ को पहले ओवर में ही 24, 8 ओवर में 83 रन का फेंटा लगा। पूरी इनिंग्स में सिर्फ एक अच्छी बात, शाहीन आफरीदी की 5 विकेटें रही। ऑस्ट्रेलिया पिछले 3 मैचों में 250 रन भी नहीं बना पाया था। पाकिस्तान को मैच जीतना है तो अपना ही रिकॉर्ड तोड़ना होगा। वर्ल्ड कप के तमाम मैचेस देखिए ए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। पाकिस्तानी फील्डर्स ने कैच छोड़ने की आदत ना छोड़ी। आज एक कैच 163 रन पर का पड़ा। उसामा ने वार्नर का 10 रन पर कैच छोड़ा और फिर पाकिस्तान की शामत आ गई। वार्नर का ही दूसरा कैच अब्दुल्ला शफीक ने छोड़ा। बाबर आजम ने भी स्लिप में एक कैच ड्रॉप किया। 2015 वर्ल्ड कप में राहत अली और 2019 में आसिफ अली का कैच छोड़ना भी बहुत महंगा पड़ा था। T20 वर्ल्ड कप 2021 में हसन अली का ड्रॉप कैच पाकिस्तान को ले डूबा था। पाकिस्तानी बॉलर्स रिकॉर्ड बनवाने के माहिर। पाकिस्तान के खिलाफ वर्ल्ड कप में सबसे बड़ा स्कोर बन गया। वर्ल्ड कप हिस्ट्री की दूसरी बड़ी ओपनिंग शिराकत बनी। वार्नर ने मेगा इवेंट में पाकिस्तान के खिलाफ सबसे बड़ी इनिंग्स खेली। पाकिस्तान के खिलाफ मुसलसल चौथी सेंचुरी मारी। नवाज शरीफ की 4 साल बाद कल वतन वापसी। जेल से इलाज के लिए लंदन जाने वाले नवाज शरीफ खुसूसी तैयारे पर दुबई से वतन वापस पहुंचेंगे। सिविल एविएशन अथॉरिटी ने खुसूसी तैयारे को पाकिस्तान में उतरने की इजाजत दे दी। नवाज शरीफ सुबह 9 बजे दुबई से इस्लामाबाद के लिए उड़ान भरेंगे। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उतरेंगे या नूर खान एयरबेस पर? सहाफी का सवाल। इसाक डार ने कहा, सिक्योरिटी वजूहात के बिना पर जगह नहीं बता सकते। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ का दुबई में इसाक डार के बेटे के घर कयाम। आज अहम मुलाकातें मुतवक्के। नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियां। कारकुनों ने लाहौर का रुख कर लिया। कराची से कारकुन लाहौर के लिए रवाना। कोयटा, पेशावर से लीगी कारकुनों से भरी खुसूसी ट्रेनें चल पड़ी। नवाज शरीफ का शहबाज शरीफ और मरियम नवाज से टेलीफोनिक राबता। मरियम नवाज ने नवाज शरीफ को जलसागाह की तैयारियों पर ब्रीफ किया। नौ मई के मुकदमात में पीटीआई के साबिक सूबाई वजीर कामरान बंगश गिरफ्तार। पीटीआई रहनुमा अनवर ज़ेब खान को भी हिरासत में ले लिया गया। पीटीआई के साबिक एमएनए अरबाब शेर अली, फजल इलाही और रहनुमा इरफान सलीम के घर पर भी छापे। इमारतें मलबे का ढेर, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह, जा बजा खून में लथपथ लाशें। इजरायली बमबारी ने गजा को बर्बाद कर दिया। पनाह गुज़ीन फलस्तीनियों को निशाना बनाने के लिए इजरायली फोर्सेस ने चर्च पर भी बम बरसा दिए। नूर शम्स कैंप पर बमबारी से 5 बच्चों समेत 13 फलस्तीनी शहीद। तादाद 3800 से बढ़ गई। खान यूनिस की तारीखी मस्जिद अल उमरी अल कबीर भी इजरायली बमबारी में शहीद। इजरायली वज़ीर दिफा का जंग तवील और सख्त होने का इंदिया। फौज से कहा है, आप गजा को दूर से देखते थे, अब आप अंदर से देखेंगे। हमास का कहना है, इजराइल से तवील जमीनी जंग के लिए तैयार हैं। दुश्मन से हिसाब किताब सख्त और तकलीफ दे होगा। हिजबुल्लाह का कहना है, इजराइल गजा में दाखिल हुआ तो हमला कर देंगे। इसराइल की गजा पर वहशियाना बमबारी ने बच्चों को वहशत ज़दा कर दिया। डरी, सहमी, हिचकियां लेती जख्मी बच्ची की वीडियो ने हर आंख को अश्कबार कर दिया। 15 साल बाद मां बनने वाली खातून के चारों नौमौलूद भी बमबारी से लुक़मा अजल बन गए। चारों बच्चों की आहों और सस्कियों में तदफीन। गजा पर इजरायली हमलों के खिलाफ दुनिया भर में गम और गुस्सा। बहरीन में इजरायली सिफारत खाने पर पेट्रोल बमों से हमला, आग भड़क उठी। इजराइल ने बहरीन, उर्दन और मराकश के सिफारत खाने खाली कर दिए। फ्रांस में फलस्तीनियों के हक में एहतजाज। मुजाहिरीन ने अदालती पाबंदी का हुक्म हवा में उड़ा दिया। पेरिस की सड़कों पर फलस्तीन की आज़ादी के लिए फलक शदाफ नारे। सैन फ्रांसिस्को में स्कूल के तलबा का फलस्तीनी स्कार्फ गले में डालकर फलस्तीनियों से यकजहती का इजहार। जनूबी अफ्रीका, कनाडा, अल्जीरिया और चिली में भी फलस्तीन की आज़ादी और जंगबंदी के लिए एहतजाज। भारत में खवातीन ने मजलूम फलस्तीनियों के हक में रैली निकाली। जर्मन पुलिस का पुरअमन मुजाहिरीन पर धावा बोल दिया। एमक्यूएम पाकिस्तान की फलस्तीनियों से इजहार यकजहती के लिए कराची में रैली। मुख्तलिफ सियासी और मजहबी जमातों के रहनुमाओं की शिरकत। जमात इस्लामी ने भी रैली निकाली।
حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں اسرائیل فلسطین میں ظلم کی انتہا کر رہا ہے، دنیا کو بتانا چاہتے ہیں ہم فلسطین کے ساتھ ہیں۔ پاکستان سے غزہ کی سرحد تک صحافیوں کا قافلہ جائے گا۔ صدر PFUJ افضل بٹ کہتے ہیں غیر ملکی میڈیا جانبدار ہے، پاکستانی میڈیا کو فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا۔ پاکستانی صحافیوں کو اجازت دی جائے تاکہ وہ غزہ کی سرحد تک جا کر سچ دکھا سکیں۔ پاکستان معصوم فلسطینیوں کے خلاف وحشیانہ کارروائی روکنے کے لیے کردار ادا کرتا رہے گا۔ وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا سینکیانگ یونیورسٹی کے اساتذہ اور طلبہ سے خطاب، کہا پاکستان اور چین کی دوستی کا منفرد رشتہ اعتماد اور باہمی احترام کی بنیاد پر استوار ہے اور سی پیک اس دوستی کی ایک اہم مثال ہے۔ نگراں وزیر اعظم کی کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کے عہدیداران سے ملاقات، انوار الحق کاکڑ نے اورمچی کی تاریخی مسجد میں نماز جمعہ ادا کی۔ نوے روز میں الیکشن کا کیس سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس امین الدین خان، جسٹس اطہر من اللہ پر مشتمل بینچ پیر کو سماعت کرے گا۔ فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کا کیس بھی پیر کو سماعت کے لیے مقرر۔ جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منیب اختر، جسٹس یاحییٰ آفریدی، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی، جسٹس عائشہ ملک سماعت کریں گے۔ کوشش ہے کراچی کو کرائم فری اسٹیٹ بنایا جائے۔ نگراں وزیر داخلہ سندھ حارث نواز کہتے ہیں 1 نومبر سے غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کو بے دخل کیا جائے گا، اسمگلنگ کے خلاف سخت کارروائی کی جا رہی ہے، لینڈ گرابنگ اور کچے میں بھی آپریشن چل رہا ہے۔ غیر قانونی طور پر مقیم تمام غیر ملکیوں کو پاکستان چھوڑنے کی مہلت میں 11 دن باقی۔ غیر قانونی مقیم تمام غیر ملکیوں کو 31 اکتوبر تک ملک چھوڑنا ہوگا، ورنہ قانون نافذ کرنے والے ادارے گرفتاری اور ملک بدری کو یقینی بنائیں گے۔ توانائی غذائی اشیاء کی بڑھتی ہوئی قیمتیں پاکستان میں غربت میں اضافے کا سبب قرار۔ عالمی بینک اور IMF کے لیے میکرو پاورٹی آؤٹ لک رپورٹ جاری۔ رپورٹ کے مطابق روزگار کی خراب صورتحال اور مہنگائی نے قوت خرید کو شدید متاثر کیا۔ آئندہ انتخابات سے متعلق غیر یقینی صورتحال کے سبب اعتماد بھی کمزور ہو سکتا ہے۔ زر مبادلہ ذخائر اگلے مالی سال کے دوران 1 ماہ کی درآمدات سے بھی کم رہنے کی توقع۔ ترقیاتی بجٹ میں کفایت شعاری کی IMF کی شرط، رواں مالی سال نئے ترقیاتی پروجیکٹس کی فنڈنگ روکنے پر غور۔ IMF نے مطالبہ کیا ہے کہ نگراں حکومت نئے ترقیاتی پروجیکٹس کا اعلان نہ کرے، صرف پہلے سے جاری ترقیاتی پروجیکٹس کے لیے فنڈز مختص کیے جائیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی زیر صدارت 3 رکنی کمیٹی کا اجلاس۔ ذرائع کے مطابق کمیٹی نے آرٹیکل 184(3) کے مقدمات کی فہرست تیار کرنے کا حکم دیا۔ رجسٹرار سپریم کورٹ کو مقدمات کی فہرست پیش کرنے کا بھی حکم دیا گیا۔ تحریک انصاف کا الیکشن کمیشن سے انتخاب نشان پر تحریری فیصلے کے بلا تاخیر اعلان کا مطالبہ۔ ترجمان کے مطابق تحریک انصاف وفاق کی سب سے بڑی سیاسی اور عوامی نمائندہ جماعت ہے۔ بڑی سیاسی قوت کے بغیر شفاف انتخابات کا تصور بے معنی ہے۔ تحریک انصاف کا انتخابی نشان ہتھیانے کی کوشش کو قوم ہرگز قبول نہیں کرے گی۔ انسداد دہشت گردی، عدالت لاہور میں پولیس کی گاڑیاں جلانے کا کیس۔ PTI کارکن صنم جاوید کے ضمانتی مچلکے جمع ہونے پر عدالت نے رہائی کا روبکار جاری کر دیا۔ صنم جاوید کی تھانہ سرور روڈ کے مقدمے میں ضمانت منظور ہوئی تھی۔ چیئرمین PTI کے وکیل شیر افضل مروت کے خلاف پرچہ کٹ گیا۔ مقدمہ کانسٹیبل جاوید ہمایوں کی مدعیت میں اسلام آباد کے تھانہ سیکریٹریٹ میں درج کیا گیا۔ مقدمے میں کہا گیا ہے شیر افضل مروت نے مجھے جان سے مارنے کی دھمکیاں دی، مجھ پر گاڑی چڑھانے کی کوشش کی، ملزم نے سپریم کورٹ کی پارکنگ میں مارا اور دھمکیاں بھی دیں۔ نگراں وزیر اعظم نے طاہر اشرفی کو نمائندہ خصوصی برائے مذہبی ہم آہنگی مقرر کر دیا۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ طاہر اشرفی مشرق وسطی اور مسلم ممالک سے متعلق امور میں بھی معاونت کریں گے۔
آسٹریلین انٹیلیجنس چیف کی ہردیپ سنگھ کے قتل میں را کے ملوث ہونے کی تصدیق. مائک برجس کا ABC نیوز پر تہلکہ خیز انٹرویو. کہا کینیڈا کی جانب سے لگائے گئے الزامات درست ہیں. کینیڈین حکومت نے تصدیق کے بعد بھارت کو قتل کا ذمہ دار ٹھہرایا. کینیڈا اور بھارت کے درمیان سفارتی کشیدگی شدت اختیار کر گئی. کینیڈا کا بھارت سے اپنے 62 میں سے 41 سفارتکار واپس بلانے کا اعلان. کینیڈا کی وزیر خارجہ نے کہا 21 سفارتکار بھارت میں موجود ہیں اور کام کرتے رہیں گے. گوادر آف روڈ جیپ ریلی کا کوالیفائنگ راؤنڈ. پریپیئرڈ اور سٹوک کیٹیگری میں 50 ریسرز شامل. خواتین ریسرز بھی حصہ لے رہی ہیں.